अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन मोहतरम, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब कर लीजिए, ताकि हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन ग्रामी, आज हम आपके लिए इस्लामी मालूमात का एक मुख्तसर सा प्रोग्राम लेकर हाज़िर खिदमत हुए हैं। तो आज देखते हैं कि हमारे नाज़रीन के कितने सवालात जो हैं उनके जवाबात दुरुस्त होते हैं। इनमें से बहुत से सवालात के जवाबात जो हैं वो हमें मालूम होते हैं, लेकिन चूँकि बाज़ औक़ात तवज्जो नहीं होती तो इसलिए जहन से महव हो जाते हैं। तो चलिए आज हम अपना जायज़ा लेते हैं इस्लामी मालूमात के हवाले से। तो नाज़रीन गिरामी, हमारा पहला सवाल है कि यौम उरफ़ा के दिन हाजियों को रोज़ा रखना कैसा है? जी बताइए जी, यौम उरफ़ा के दिन अगर हाजी रोज़ा रख लेते हैं तो उस रोज़े का रखना कैसा है? जी मोहतरम, जवाब है इसका कि उरफ़ा के दिन रोज़ा रखना मकरूह है। जी अगला सवाल है, मुज़दलिफ़ा की रात किस रात से अफजल है? मुज़दलिफ़ा की रात किस रात से अफजल है? जी नाज़रीन, इसका जवाब है कि मुज़दलिफ़ा की रात शब क़द्र से अफजल है। जी नाज़रीन, अगला सवाल है, कोई हाजी अरफ़ात से मुज़दलिफ़ा मग़रिब ही के वक्त में आ गया तो अब क्या करे? यानी अगर कोई हाजी मैदान अरफ़ात से मुज़दलिफ़ा मग़रिब ही के वक्त में आ गया तो अब क्या करे? जी इसका जवाब ये है कि वो इशा के वक्त का इंतज़ार करे। अगला सवाल है, तवाफ़ ज़ियारत या जिसे तवाफ़ ज़ियारा भी कहा जाता है, इसका दूसरा नाम क्या है? तवाफ़ ज़ियारत का दूसरा नाम क्या है? जी नाज़रीन, तो नाज़रीन इसका दुरुस्त जवाब है तवाफ़ ज़ियारत या तवाफ़ ज़ियारा जिसे कहा जाता है, इसका दूसरा नाम तवाफ़ इज़ाफ़ा या तवाफ़ इज़ाफ़ी है। अगला सवाल है, तवाफ़ के नफ़ल का पढ़ना कैसा है? तवाफ़ जब करते हैं खाना काबा का तो उस वक्त जो नवाफिल पढ़े जाते हैं उनका पढ़ना कैसा है या उनकी शरई हैसियत क्या है? तो नाज़रीन जवाब है कि तवाफ़ काबा के नवाफिल जो हैं वो वाजिब हैं। अगला सवाल है, किस तवाफ़ में रमल किया जाता है? जी रमल किस तवाफ़ में किया जाता है? जी रमल का मानी नाज़रीन जानते ही हैं कि रमल से मुराद होता है कि खाना काबा के गिर्द जब हम तवाफ़ करते हैं, उसकी ज़ियारत करते हुए चक्कर लगाते हैं, तो हाजी अपने दाएं कंधे को जो है वो नंगा करते हैं, उस पर से अपना एहराम हटाते हैं, तो उससे वो किस यानी उसे रमल कहा जाता है, तो वो किस तवाफ़ में किया जाता है? ये सवाल है हमारा। तो जवाब है नाज़रीन इसका कि जिस तवाफ़ के बाद सई करनी होती है उसमें रमल किया जाता है। जी अगला सवाल है, कोई हाजी सफ़ा व मरवा की सई अगर सफ़ा के बजाय मरवा से शुरू करेगा तो क्या होगा? क्योंकि सई जो है वो सफ़ा से शुरू की जाती है, सफ़ा और मरवा दो पहाड़ियाँ हैं, तो अगर वो सफ़ा की बजाय मरवा से शुरू कर दे कोई हाजी या कोई मुअतमिर यानी उम्रा करने वाला, तो फिर क्या होगा? तो इसका जवाब ये है कि उसका पहला चक्कर जो है वो शुमार नहीं किया जाएगा। अगला सवाल है, तवाफ़ के कितने फेरों में रमल किया जाता है? जी कितने फेरों में रमल किया जाता है? जैसा कि अभी हमने बताया, रमल जो है वो दायां कंधा नंगा करना होता है, एहराम उस पर से हटा कर चक्कर लगाने होते हैं,
تو بتائیے وہ کتنے چکر ہیں جن میں رمل کیا جاتا ہے؟ جی تو اس کا درست جواب ہے جی 3 چکروں میں، 3 پھیروں میں رمل جو ہے 3 پھیروں میں کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے وقوف عرفہ کس دن ہوتا ہے؟ یعنی عرفہ کے میدان میں قیام کس دن ہوتا ہے؟ جی ناظرین، تو اس کا درست جواب ہے 9 ذی الحجہ کو وقوف عرفات ہوتا ہے۔ اگلا سوال ہے ہمارا ایام نہر کن دنوں کو کہتے ہیں؟ ایام نہر یعنی جن میں قربانی کی جاتی ہے، ایام نہر جی یہ ہیں 10، 11 اور 12 ذو الحجہ، 10، 11 اور 12 ذو الحجہ۔ ناظرین اگلا سوال ہے رمی کرنے سے کیا مراد ہے؟ رمی کسے کہتے ہیں؟ یہ بھی حج کے موقع پر کی جاتی ہے۔ تو ناظرین اس کا درست جواب ہے کہ رمی کا مطلب ہوتا ہے شیطان کو کنکریاں مارنا۔ تو یہ 3 بڑے شیطان جو ہیں وہاں پر بنا کر علامتی طور پر پتھر جو ہیں وہ رکھے گئے ہیں، تو انہیں کنکریاں مارنا یہ رمی کہلاتا ہے جی۔ ناظرین اگلا سوال ہے کہ وادی محسب کے قریب ایک مشہور قبرستان ہے، اس قبرستان کا نام کیا ہے؟ یعنی عرب شریف میں وادی محسب ہے، اس کے قریب ایک قبرستان ہے، اس کا نام کیا ہے؟ جی ناظرین محترم، تو اس قبرستان کا نام ہے جنت المعلی، جنت المعلی۔ اور اسی قبرستان میں ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا مزار مبارک ہے، آپ کی قبر انور وہاں پر ہے۔ جی اگلا سوال ہے حج کب فرض ہوا؟ جی حج کب فرض ہوا ناظرین محترم؟ تو اس کا درست جواب ہے حج 9 ہجری میں فرض ہوا، 9 ہجری میں۔ جس نے حج یا عمرے کا احرام باندھا، یہ اگلا سوال ہے، جس نے حج یا عمرے کا احرام باندھا مگر کسی وجہ سے وہ پورا نہ کر سکا تو اسے کیا کہتے ہیں؟ جی حج پر نہ جا سکا یا عمرے پر نہ جا سکا لیکن نیت تھی، احرام باندھا تھا، تو اسے کیا کہیں گے؟ جی اس شخص کو کہتے ہیں محصر، محصر کہتے ہیں جی اس شخص کو۔ ناظرین اس سے اگلا سوال ہے عرفات کے دن نماز ظہر و عصر اگر ایک ساتھ ادا کی جائے تو اذان و اقامت کتنی مرتبہ ہوگی؟ اگر عرفات کے دن نماز ظہر و عصر ایک ساتھ ادا کی جائے تو اذان و اقامت کتنی بار ہوگی؟ تو جواب ہے ناظرین اس کا کہ ایک بار اذان ہوگی، یعنی ایک بار اذان ہوگی اور ایک بار اقامت ہوگی۔ جی ناظرین نیکسٹ سوال ہے ہمارا کہ بتائیے بین الصلاتیان سے کیا مراد ہے؟ جی بین الصلاتیان سے کیا مراد ہے؟ ناظرین اس کا جواب ہے ظہر و عصر کو ملا کر پڑھنا، یہ بین الصلاتیان کہلاتا ہے جی، بین الصلاتیان۔ جی اگلا سوال ہے قبر پر پانی کس طرف سے شروع کیا جاتا ہے چھڑکانا؟ یعنی قبر پر پانی چھڑکانا کس طرف سے شروع کیا جاتا ہے؟ جی ناظرین تو اس کا درست جواب ہے جی سرہانے کی طرف سے، قبر کے سرہانے کی طرف سے، یعنی میت کے سرہانے کی طرف سے۔ جی اگلا سوال ہے ریشم کے کپڑے مرد کو پہننا کیسا ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے جی کہ ریشم کے کپڑے مرد کو پہننا حرام ہے۔ اور اس سے اگلا سوال ہے انگوٹھی میں کتنے نگینے لگانا جائز ہے؟ کتنے نگینے لگا سکتے ہیں انگوٹھی میں؟ جی تو مرد کے لیے یہ ہے کہ مرد کی انگوٹھی میں صرف ایک نگینہ لگایا جا سکتا ہے۔ اور اس سے اگلا سوال ہے ہمارا ناظرین بتائیے مرد اور عورت اگر انگوٹھی پہنیں تو نگینہ کس طرف رکھنا چاہیے؟ نگینے کا رخ کدھر ہوگا؟ جی تو ناظرین محترم اس کا درست جواب یہ ہے کہ اگر مرد انگوٹھی پہنتا ہے اور اس کی انگوٹھی میں نگینہ لگا ہوا ہے تو مرد کے لیے یہ حکم ہے کہ وہ اپنے نگینے کا رخ جو ہے وہ ہتھیلی کی طرف رکھے گا، یعنی اندر کی طرف۔ اور اگر
عورت نے انگوٹھی پہن رکھی ہے اور اس میں نگینہ لگا ہوا ہے تو عورت جو ہے اس نگینے کا رخ اپنے ہاتھ کی ہتھیلی کی پشت کی طرف رکھے گی، یعنی پشت مطلب ہتھیلی کے پچھلے رخ کی طرف، یوں سمجھ لیں ہاتھ کے الٹی طرف، ٹھیک ہے۔ مرد جو ہے وہ نگینے کو ہتھیلی کی طرف رکھے گا اور عورت اپنی انگوٹھی کے نگینے کو اپنے ہاتھ کی پشت کی طرف رکھے گی۔ تو ناظرین یہ تھے ہمارے چند سوالات آج کے لیے۔ تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، اس کے ساتھ ہی ہم اپنے اس لیکچر کو ختم کرتے ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی یہ ریکارڈنگ آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ اس کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے ہمیں آگاہ کریں گے۔ ناظرین اگر حیات و صحت نے اجازت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد ہم آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب سے راضی ہو۔ فی امان اللہ۔